السلام علیکم، کیا حال چال ہیں آپ سب لوگوں کے؟ جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہم لوگ نے اسٹیٹسٹکس کے جو ٹولز ہیں ان کو ابھی دیکھنا شروع کیا ہے. ہم نے اس سے پہلے دیکھا تھا اسٹیٹسٹکس کے یوزز کیا ہیں، اس کے بعد ہم نے سیکھنا شروع کیا کہ اب ان کے جو بیسک ٹولز ہیں جن پہ ہم ہینڈز آن ایکسپیرینس کر کے ان کو پھر استعمال کر سکتے ہیں. اس میں ہم نے سب سے پہلے دیکھا تھا کہ را ڈیٹا اگر ہمارے پاس ہے تو پہلا گول یہ تھا کہ اس را ڈیٹا کو کسی اس فارم میں پریزنٹ کیا جائے لوگوں کے سامنے کہ ان کو کچھ میننگ فل انفارمیشن اس میں سے مل سکے. تو ایک تو طریقہ یہ تھا کہ اس کو ایک فریکوینسی ڈسٹریبیوشن کے طور پہ ایک ٹیبل کی فارم میں دے دیا جائے. تو اس سے سمری ڈیٹا، اس میں آپ کو گروپنگز مل جاتی ہیں، آپ گروپس میں دیکھ لیتے ہیں کہ ڈیٹا کے آگے اس کی فریکوینسی کیا ہے، یعنی کہ کتنی دفعہ یہ چیز اکر ہوئی ہے ود ان اے گیون انٹرول. وہ ہم نے دیکھا تھا فریکوینسی ڈسٹریبیوشنز تھی. اس کے بعد ہم نے کہا کہ گرافیکل ریپرزینٹیشن از آلسو ویری امپورٹنٹ، کیونکہ گرافیکل ریپرزینٹیشن سے آپ کو ایک ویژول پکچر مل جاتی ہے اور ویری کوئکلی آپ کو ایک جو بڑا سینیریو جو ہو رہا ہے وہ نظر آ جاتا ہے. اس میں جو سب سے پہلا گراف ہم نے دیکھا تھا وہ تھا بار چارٹ. بار چارٹ جو ہے اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس گروپنگز ہیں، یعنی کہ آپ کے پاس جیسے کہ اس ایگزامپل میں آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے پاس میل ہے فیمیل ہے اور اس کو آپ نے پلاٹ کر دیا ایک فریکوینسی اس کے اگینسٹ کہ کتنے میلز ہیں کتنی فیمیلز ہیں، وہ ہائٹ ہو جائے گی اور ویڈتھ اس کی ایک ہی رکھیں گے. یہ بار چارٹ کہلاتا ہے. اگر ایک خاص قسم کا بار چارٹ ہم نے اس کے بعد دیکھا تھا جو کہ ہسٹوگرام کہلاتا ہے، دیٹ از اسپیسیفکلی ڈن فار ڈیٹا وچ ہیز کنٹینیوٹی، یعنی کہ آپ کسی کنٹینیوس ویریبل کو پلاٹ کرنا چاہ رہے ہیں. جیسے کہ اس ایگزامپل میں ہم نے ہائٹس کو کیا تھا اسٹوڈینٹس کی، تو اس میں کلاس باؤنڈریز ہم نے کریٹ کی تھیں. آپ کو یاد ہوگا کلاس باؤنڈری کیسے کریٹ کرتے ہیں، جو چھوٹی کلاس کلاس کی جو چھوٹی ویلیو ہوتی ہے اس میں سے 0.5 سبٹریکٹ کیا اور بڑی میں 0.5 ایڈ کیا. اور یہ اس لیے کرتے ہیں کہ اگر کوئی ڈیٹا سیٹ ہم دیکھ رہے ہیں وچ از کنٹینیوس ویریبل، تو اس کی کنٹینیوٹی کو قائم کرنے کے لیے ہم اس طرح سے یہ کرتے ہیں. تو آپ کی کلاس باؤنڈریز آ گئی، ان میں کوئی گیپس نہیں ہے، جہاں ایک کلاس ختم ہوتی ہے وہاں دوسری شروع ہو جاتی ہے. اور ہر کلاس باؤنڈری کی ہم نے فریکوینسی ڈینسٹی نکال لی تھی. فریکوینسی ڈینسٹی کیا ہوتی ہے؟ دیٹ از اکول ٹو دا فریکوینسی ڈیوائڈ بائی دا ویڈتھ آف دا کلاس. اس کے بعد ہم اس کو پلاٹ کرتے ہیں ریکٹینگلز میں، ہر کلاس کی ویڈتھ لکھ لیتے ہیں اور اس کی ہائٹ از اکول ٹو دی فریکوینسی ڈینسٹی. اس کا کیا ہوتا ہے؟ اس کا نتیجہ کہ جب آپ اس ریکٹینگل کا ایریا نکالتے ہیں تو دیٹ از ویڈتھ وچ از آپ کی جو کلاس ویڈتھ ہے ٹائمز فریکوینسی ڈینسٹی وچ از فریکوینسی اور ویڈتھ، ویڈتھ کینسل ہوتی ہے تو اس کا ایریا از اکول ٹو دا فریکوینسی. تو ہسٹوگرامز میں جو ایریا ہوتا ہے ہر بار کا دیٹ از اکول ٹو دا فریکوینسی آف دیٹ پرٹیکولر کلاس. اس میں ہم نے ایک دو ویریشنز دیکھی تھی. ایک ویریشن ہم نے یہ دیکھی تھی کہ اگر کلاس کی ویڈتھ اکول نہ ہو تو اس کو کیسے ریپرزینٹ کیا جاتا ہے. اس میں ڈیفینیٹلی فریکوینسی ڈینسٹی بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. آپ کلاس ویڈتھ لیں، اس کی ہائٹ جو ہوگی وہ فریکوینسی ڈینسٹی ہوگی اور ایک کریکٹ پکچر اس کے پاس آپ کے پاس آئے گی. اسی میں ایک اور ویریشن ہم نے دیکھی تھی، وہ یہ تھی کہ کبھی کبھی آپ کو ایسا ڈیٹا سیٹ ملتا ہے جس میں ایک اینڈ اوپن ہو یا دونوں اینڈ بھی اوپن ہو سکتے ہیں. فار ایگزامپل ہم نے ویٹس دیکھے تھے، ہم نے کہا اوکے دین آخری جو کلاس تھی اوور 150 کے جی یا اوور 150 سم تھنگ، یو نو جو بھی کاؤنٹ ہے آپ کا. اسی طرح پہلی کلاس ہے انڈر 110، تو اس میں جب اوپن اینڈڈ ہو جاتی ہے اس کے بہت سارے طریقے ہیں، کیونکہ آپ کو جب ہسٹوگرام بنانا تھا آپ کو ایک اسپیسیفک ویٹ چاہیے ہوتی ہے. اس کو کہاں اینڈ کریں؟ اوور 150، 160 پہ اینڈ کریں، 170، 180 کہاں پہ اینڈ کریں؟ تو اس کی ایک جو کنونشن ہے، ایک ٹیکنیک ہے، وہ یہ ہے کہ آپ اس سے پہلی جو کلاس ہے اس کی ویڈتھ دیکھتے ہیں اور اس کلاس کی ویڈتھ کو ڈبل کر لیتے ہیں اور پھر اس طرح آپ فریکوینسی ڈینسٹیز کیلکولیٹ کرتے ہیں اکارڈنگ ٹو دا کلاس ویڈتھ اور اس کو ریپرزینٹ کر دیتے ہیں. یہ ویریشن ہم نے دیکھی تھی. پھر ہم نے دیکھے تھے فریکوینسی پالیگونز. فریکوینسی پالیگونز یہ ایک بیسکلی ایک گراف ہوتا ہے فریکوینسی کا. اس میں آپ کیا کرتے ہیں کہ ہر کلاس کا جو مڈل پوائنٹ ہوتا ہے اس کلاس کے مڈل پوائنٹ پہ اس کی فریکوینسی کیپچر کر لیتے ہیں. یعنی کہ اگر آپ کی کلاس ہے 54.5 to 59.5 تو اس کی جو مڈل ویلیو ہوگی 56.5، اس کے اوپر جو اس کلاس کی فریکوینسی ہوگی اس کو پلاٹ کر لیں گے. اسی طرح اگلی کلاس کے مڈ پوائنٹ پہ اس کی فریکوینسی پلاٹ کر لیں گے اینڈ سو آن. اور ان سارے پوائنٹس کو پھر آپ جوائن کر دیں گے ایک اسٹریٹ لائن سے. پالیگون اس کو اس لیے کہتے ہیں کہ اس کو ہم اینڈس کو کلوز کر دیتے ہیں، اس کو اینڈ کو اس سے اگلی کلاس پہ، آخری کلاس سے اگلی کلاس پہ اور پہلی کلاس سے پچھلی کلاس پہ بند کر دیتے ہیں. وہ فریکوینسی پالیگون کہلاتا ہے. پالیگون اس لیے کہ اٹس اے کلوز فگر. اور اس کا طریقہ ہم نے کیا دیکھا تھا؟
ایک طریقہ اس کا یہ ہے کہ اگر آپ نے آلریڈی ہسٹوگرام بنایا ہوا ہے تو ہسٹوگرام میں تو آپ کے پاس کلاس کی انیشیل اسٹارٹنگ پوائنٹ اور اینڈنگ پوائنٹ دونوں ہوتے ہیں, تو آپ ہسٹوگرام کا جو اوپر کا پوائنٹ ہے اس کا جو مڈ پوائنٹ ہے وہ لے لیں, سارے مڈ پوائنٹس لے لیں ہسٹوگرامس کے اوپر کے, سب کو لائن سے کنیکٹ کر دیں, آپ کا فریکوینسی کرو بن جائے گا. ایک ویریشن اس کی تھی کیومولیٹو فریکوینسی پالیگون یا کیومولیٹو فریکوینسی گراف. اس میں ہوتا ہے کہ ہم جو کلاس انٹرولز ہوتے ہیں اس کی جو ہائر کلاس ویلیو ہوتی ہے, یعنی کہ اگر آپ کی کلاس ہے 54.5 to 59.5, تو جو 59.5 کی ویلیو ہے, جو اپر کلاس ویلیو ہے, باؤنڈری ہے, اس کے اگینسٹ آپ اس کی فریکوینسی کو پلاٹ کرتے ہیں کیومولیٹو فریکوینسی کو, اس سے اگلی کلاس کی اپر باؤنڈری کے اگینسٹ اس کی کیومولیٹو فریکوینسی کو, اینڈ سو آن. تو یہ ایک آلویز اپورڈ گراف بنے گا, اور اس کی ہم نے دیکھی تھی اس میں ایک امپورٹینس یہ ہوتی ہے کہ آپ کو اس سے پتہ لگ جاتا ہے کہ فار اے گیون ویلیو, فار اے گیون فریکوینسی, واٹ از دی پروپورشن, واٹ پرسینٹیج آف ویلوز لائی بلو اٹ. تو اس کا ایک یوز یہ بھی, اور اس کا ایک یوز ہم آگے بھی جا کے دیکھیں گے جب ہم میجرز آف سینٹرل ٹینڈنسی پڑھیں گے. دو تین گراف ہم نے دیکھنے کے بعد ایک بہت امپورٹنٹ گراف ہے, اس کو کہتے ہیں پائی چارٹ. یہ بڑا جنرل سا گراف ہے. یوزلی اس میں آپ نے دیکھا ہے کہ جب ہم فریکوینسی پلاٹ کرتے ہیں اگینسٹ بار چارٹ یا ہسٹوگرام بناتے ہیں کلاس باؤنڈری کے اگینسٹ, تو وہ اس میں ذرا لمیٹڈ فیکٹر رہتا ہے. پائی چارٹس میں جو آپ کی آپشن ہیں وہ تھوڑی بڑھ جاتی ہیں, یعنی کہ آپ ضروری نہیں کہ آپ کلاس باؤنڈری کے اگینسٹ کسی فریکوینسی کو پلاٹ کر رہے ہیں. آپ کسی بھی گروپنگ کو, اگر آپ کا کوئی بجٹ ہے, فار ایگزامپل ہاؤس ہولڈ کا بجٹ ہے کہ میں اتنا میرا فون بل ہوگا, اتنا میرا الیکٹریسٹی بل ہوگا, اتنا کھانا گروسری پہ جائے گا, اتنا انٹرٹینمنٹ پہ جائے گا, آپ اس کا ایک پائی چارٹ بنا سکتے ہیں اور اس کی ایک ویژول پکچر آپ کے سامنے آ جائے گی. پائی چارٹ ایز دا نیم سجیسٹ, یہ ایک پائے جو ہوتے ہیں وہ سرکلز ہوتے ہیں, سرکل گراف کہلاتا ہے. اور اس میں ہم کرتے ہیں کیا ہے کہ جو بھی ایلوکیشن ہوتی ہے چیز کی, جیسے کہ ابھی میں نے آپ کو ایگزامپل دیا ہاؤس ہولڈ بجٹ آئٹمس کا کہ جی الیکٹریسٹی بل اتنا ہوگا, یوٹیلیٹی ادر یوٹیلیٹی بل اتنا ہوگا, فون بل اتنا ہوگا, گروسریز اتنی ہوں گی, تو ان سب کی جو ویلوز ہیں, کیونکہ سرکل کے پورے اینگلس کتنے ہیں 360 degrees, تو آپ اس کی ہر ویلو کو ٹوٹل سے ڈیوائڈ کرتے ہیں اور پروپورشن نیٹ اینگل بنا لیتے ہیں, 360 سے ملٹیپلائی کر لیتے ہیں. سو فار ایگزامپل اگر آپ کا ٹوٹل بجٹ ہے 40,000 rupees اور آپ نے اس میں سے رکھا ہوا ہے 5,000 rupees فار انٹرٹینمنٹ فار ایگزامپل, تو آپ اس کو کتنا اینگل اسائن کریں گے, 5/40 times 360, that would be the angle you're going to assign. تو اس طرح سے آپ ہر چیز کے اینگل اسائن کر لیتے ہیں, آپ کا ایک گراف بن جاتا ہے. تو اس کے ایگزامپلز ایک دو دیکھ لیتے ہیں. Here is the first example. اس میں آپ کے پاس ہے کہ there is a survey and 90 people were asked to indicate which one of 5 musical instruments they played. The information is given in the table. اس میں آپ کے 5 instruments ہیں, guitar, violin, keyboard, drum and recorder. اور 90 لوگوں میں سے کون کون سے ہیں وہ ان میں سے بجاتے ہیں, 35 پلے گٹار, 10 پلے وائلن, 25 کی بورڈ, 5 ڈرم اینڈ 15 ریکارڈر. اس کو ہم پائی چارٹ گراف میں کیسے ریپرزینٹ کر سکتے ہیں؟ پہلے تو ہمیں کیلکولیشنز کرنی پڑیں گی, اس کے اینگل کیا اسائن کریں گے, کیونکہ پائی چارٹ میں تھوڑا 360 ڈگریز کا اینگل آتا ہے. تو دیکھیں آپ, 35 ٹوٹل ہے 90, تو 35 ڈیوائڈیڈ بائی 90 ٹائمس 360 از 140 ڈگریز. سو گٹار کو ہم اسائن کریں گے 140 ڈگریز, وائلن 10/90 ٹائمس 360 40 ڈگریز, اس طرح کی بورڈ 25/90 ٹائمس 360 از 100 ڈگریز, اینڈ سو آن. آپ نے سب کی ایلوکیشنز کر لی 100 ڈگریز میں اور ان کا سم 360 ڈگریز آئے گا, اور ان کی پرسینٹیجز بھی آپ نکال سکتے ہیں. گٹار کی پرسینٹیج کیا ہے, 35/90 ٹائمس 100. تو پائی چارٹ دو ٹائپ کے ہوتے ہیں, ایک میں آپ ویلوز بھی ڈال سکتے ہیں یا اینگلز دکھا سکتے ہیں یا پرسینٹیج بھی دکھا سکتے ہیں, لیکن وٹ ایور یو رائٹ, جو کون سے بھی لیبلز آپ ریپرزینٹ کرنا چاہ رہے ہو, اینگلز جو ہیں وہ یہی میجر ہوں گے, اینگلز نہیں چینج ہوتے. آپ ڈسپلے کچھ بھی, آپ پرسینٹیج ڈسپلے کر سکتے ہیں, آپ ایکچوئل نمبر ڈسپلے کر سکتے ہیں, آپ ڈائگرام بنا کے کہہ سکتے ہیں کہ 35 پیپل ان دا ڈائگرام شو دس, لیکن اس کا جو اینگل ہوگا 140 ڈگریز ہوگا. تو یہ اس کا ایک ایگزامپل ہے, اس کا یہ پائی چارٹ بنے گا. ایک سرکولر بن گیا, گٹار کے ہم نے یہاں پہ لکھے 39%, ہم ڈسپلے 39% کر رہے ہیں, لیکن وہ اینگل جو کیلکولیٹ کیا دیٹ از 140 ڈگریز گٹار کا. وائلن کا اینگل کیا ہے, ابھی ہم نے پیچھے کیلکولیٹ کیا تھا, وائلن کا تھا 40 ڈگریز, یہ 40 ڈگریز کا اینگل ہے. پھر کی بورڈ کا اینگل تھا 100 ڈگریز, تو آپ دیکھیں گے یہ 100 ڈگریز کا 90 سے تھوڑا زیادہ اینگل ہے, 100 ڈگریز. ڈرم کا تھا 20 ڈگریز, آپ کو 20 ڈگریز کا اینگل نظر آئے گا. اور فائنلی ریکارڈر کا تھا
60 ڈگریز تو 60 ڈگریز کا اینگل ہے. تو یہ آپ نے اس طرح ایک ڈسٹریبیوشن کر لی ان پانچوں کیٹیگریز کی ان ٹرمز آف اینگل. اب اس کے اندر آپ ڈسپلے کرنا چاہیں تو کچھ بھی کر سکتے ہیں. اس گراف میں میں نے ڈسپلے کیا ہے گٹار 39% پیپل بجاتے ہیں, وائلن 11% پیپل بجاتے ہیں, کی بورڈ 28%, ڈرم 5% اینڈ ریکارڈر 7%. اگر آپ چاہیں تو اس میں ایکچوئل نمبر لکھ سکتے تھے کہ گٹار 35 پیپل بجاتے ہیں اور جو اس کے بعد پیچھے کیا ہے, وائلن 10 لوگ بجاتے ہیں, کی بورڈ 25 لوگ بجاتے ہیں اینڈ سو آن. دیر از اپ ٹو یو, لیکن اینگلز اسی طرح کیلکولیٹ ہوتے ہیں. اچھا ایک اور ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں. اس میں ہم کو پائی چارٹ دیا ہوا ہے اور اس میں ہمارے اینگلز دیے ہوئے. So in this information, it shows sales of 120 ice creams sold from an ice cream van on one Saturday afternoon in the summer. Calculate the number of each type sold. Hume diagram de diya gaya hai aur angles de diye gaye hain ki vanilla ke 39 degrees, banana ke 66 degrees, chocolate 84 aur strawberry 171 degrees. To total number hume diya hai 120 sold ki hai. Ab hume pata kya karna hai, actual number of ice creams that were sold in each category. Pie chart سے ہم وہ information کیسے read کر سکتے ہیں. Vanilla کی ہمیں angle تھا 39, تو 39 over 360 times 120. 120 is the total number of ice creams were sold. So there were 13 ice creams of vanilla sold. Banana کا angle تھا 66. 66 over 360 times 120, 22. And similarly chocolate and strawberry. ان کو آپ ایڈ کریں گے تو آپ کو ٹوٹل نمبر آ جائے گا 120. تو آپ اس میں بیک اینڈ فور دونوں جگہ جا سکتے ہیں. آپ کو میں ٹیبل دے سکتا ہوں, اس سے آپ اینگلز نکال کے پائی چارٹ بنا سکتے ہیں. میں آپ کو پائی چارٹ دے سکتا ہوں, اس سے آپ ریورس میں اینگلز نکال کے, اس کے جو اینگلز دیے ہوئے ہیں ان کو ریورس کر کے آپ ایکچوئل نمبرز نکال سکتے ہیں کہ اصل میں نمبرز یہ تھے. تو پائی چارٹ ویری یوزفل انفارمیشن ہے. آپ نے دیکھا کہ ایک پکچر میں آپ کو ایک دم سے اندازہ ہوا کس کا زیادہ ہے, کتنا زیادہ ہے. سو اٹس اندر یوزفل. تو یہ تو ہم نے ابھی جو دیکھے تھے وہ ہم نے ویژول گرافس دیکھے تھے کہ گرافکلی ڈیٹا کو ہم کیسے پریزنٹ کرتے ہیں. اب اگر ہم تھوڑا سا اور آگے جائیں تو اب آپ کو پتا ہوگا کہ تین ٹائپ کی چیزیں جو ہیں وہ ڈیٹا کو جب بھی ہم اسٹڈی کرتے ہیں وہ امپورٹنٹ ہوتی ہیں. پہلی چیز تو یہ امپورٹنٹ ہوتی ہے, ہمیں دیکھنا ہے کہ ڈیٹا کا سینٹر کیا ہے, کہاں پہ زیادہ ویلوز کلسٹر کر رہی ہیں, کہاں پہ اس کا سینٹر آف گریویٹی ہے. آبویسلی یہ چیز ایک دیکھنی ہوتی ہے ہم کو. دوسری چیز ہم کو یہ دیکھنی ہے کہ اس سینٹر سے, اس ایوریج سے, اس کلسٹر سے کتنا زیادہ ویریشنز ہو رہی ہیں. مطلب کہ اگر یہاں پہ زیادہ تر ویلیوز بیچ میں اس ایریا میں ہیں, کتنی ویلیوز سے کتنی کتنی دور ہے جو باقی ویلیوز ہیں, وہ کہاں کتنی دور ہے. اس کو کہتے ہیں میجرز آف ڈسپرشن, میجرز آف لوکیشن اس کو کہتے ہیں, کہ اگر ہم نے دیکھنا ہو کہ اس کا سینٹر کہاں ہے. تو آپ اسٹڈی کرتے ہیں کہ گریویٹی کہاں ہے, پھر آپ اسٹڈی کرتے ہیں اس کی ڈسپرشن کہاں ہے, پھر ایک چیز آپ دیکھتے ہیں اس کی شیپ کیا چینج ہو رہی ہے, کتنا ڈیٹا سوے کر رہا ہے, کتنا اس کی پیک اوپر نیچے جا رہی ہے, فریکوینسیز اوپر نیچے جا رہی ہیں, کس پوائنٹ پہ اوپر نیچے جا رہی ہیں, ان کا کیا افیکٹ ہوگا, یہ چیزیں بھی دیکھتے ہیں. تو یہ تینوں چیزیں ڈیٹا کی ہم, یہ تینوں فوکس پوائنٹس ہم پڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ ان کو پڑھنے کا کیا افیکٹ ہوتا ہے, کیا چیز آپ کو سمجھ میں آتی ہے اور کیا چیز باقی رہ جاتی ہے. یعنی کہ جب ہم میجرز آف سینٹرل ٹینڈنسی پڑھیں گے یا میجرز آف لوکیشن پڑھیں گے, اس میں اس کا مطلب یہ نہیں کہ اگر ہمیں سارے میجرز آف لوکیشن پتہ لگ گئے تو آپ دیکھیں گے کہ ہم ایگزامپلس کریں گے کہ پھر بھی ہم ڈیٹا کو پوری طرح سمجھ نہیں پائیں گے, ہمیں دوسرے میجرز بھی چاہیے. تو ون بائی ون وی اسٹڈی دیم. میجرز آف سینٹرل ٹینڈنسی بہت امپورٹنٹ ہے میتھمیٹکس میں. جو سینٹرل ٹینڈنسی ہے اس کا مطلب مڈل, ایوریج, ویئر دا سینٹر آف گریویٹی از, جہاں پہ کلسٹر ہے, اس کو ہم اسٹڈی کریں گے. ہم اسٹڈی کریں گے ڈفرنٹ ٹائپس آف میجرز آف سینٹرل ٹینڈنسی. ایک تو میجرز ہیں جن کو مین کہا جاتا ہے, یہاں پر ہم نے لکھا ہے ارتھمیٹک مین, جیومیٹرک مین, ویٹڈ مین, ہارمونک مین, پھر ہم اسٹڈی کریں گے میڈین اور موڈ. یہ چھ میجرز آف سینٹرل ٹینڈنسی ہم اسٹڈی کریں گے. آپ لوگوں کو یوز, ہم جب بچپن سے ایوریج کا تصور ہوتا ہے نا کہ ایوریج کیا ہے, ایک کانسیپٹ ایوریج کیا ہوتی ہے بچوں کی, کہ جی آپ نے پانچ چیزیں ہیں ان کے یہ ویلوز آئی ہیں, پانچ ویلوز کو ایڈ کر کے پانچ سے ڈیوائڈ کر دیں. This is the only average we are used to. لیکن averages different type کی ہوتی ہیں اور ان کے different uses ہوتے ہیں. ہم دیکھیں گے یہاں پہ through examples کہ کسی scenario میں ایک type کی average کام کرتی ہے, ایک type کی نہیں کرتی, اور کس scenario میں کون سی average استعمال کرنی ہے, ہمیں کیا information دیتی ہیں different averages. سب سے پہلے ہم پڑھیں گے the easiest or the most familiar average is the arithmetic mean. This is what we have always thought کہ جب ایوریج کی بات ہوتی ہے تو یہی ہوتا ہے کہ اگر آپ کے پاس n ویلوز ہیں x1 through xn
اور ان کو آپ نے n سے ڈیوائڈ کر دیا, دیٹ از یور ارتھمیٹک مین. اس کا جو سمبل ہم یوز کرتے ہیں ارتھمیٹک مین کا وہ ہوتا ہے ایکس اور اس کے اوپر بار. اگر ویریبل ویلوز ایکس ون ایکس ٹو ایکس این تو سمبل اس کا ہوتا ہے ایکس اور اس کے اوپر ایک بار. تو جب بھی آپ ایکس کے اوپر بار لکھی دیکھیں گے اسٹیٹسٹکس کی کتاب میں تو دیر از ٹاکنگ اباؤٹ ارتھمیٹک مین. اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ اس کی پراپرٹی ہوتی ہے, اٹ از دی اونلی میجر آف سینٹرل ٹینڈنسی, کہ جس کی ڈیویشنز جو ہوتی ہیں, یعنی کہ اگر آپ کے پاس این ویلوز ایکس ون تھرو ایکس این اور آپ کا مین آ گیا ہے ایکس بار, آپ اگر ان کا سم نکالیں گے ایکس ون مائنس ایکس بار پلس ایکس ٹو مائنس ایکس بار پلس ایکس تھری مائنس ایکس بار اینڈ سو آن, وہ سم زیرو آئے گا. سو اس کا جو ڈفرنس ہے ساری ویلوز کا اس میجر سے وہ ہمیشہ زیرو ہوتا ہے آلویز. تو اس کا ایگزامپل جو ہے آپ نیکسٹ پیج پہ دیکھ لیں کہ ہمارے پاس میتھ کے ایک ایگزام ہے, اس کے اسکور ہے 9 اسٹوڈنٹس کا, ان کے یہ اسکورز آئے ہوئے ہیں. تو مین کیسے نکالیں گے آپ, ان کو سب کو ایڈ کر دیں گے 59 پلس 66 پلس 65 پلس 74 71 67 71 62 اینڈ 77. یہ 9 انڈیویجول اسکورز آئے ہوئے ہیں, ان کو آپ نے 9 سے ڈیوائڈ کیا 612 اوور 9 وچ از 68. بہت آپ فیمیلیئر ایوریج ہے, فیمیلیئر مین ہے, یہ آپ لوگ ہمیشہ سے کرتے آئے. اب تھوڑا سا اس کو ذرا ایڈوانس اس میں دیکھتے ہیں کہ اگر ڈیٹا گروپ ہوا ہوا اس کے ایوریج سکور, اس کا مین سکور ہم کیسے نکالیں گے. تو یہاں پر ہمارے اس ٹیبل میں اس ایگزامپل میں ہمیں گروپ ڈیٹا دیا ہوا ہے نمبر آف سبلنگز آف 204 کالج اسٹوڈنٹس, فائنڈ دی ارتھمیٹک مین. آپ کے پاس جیسے کہ نمبر آف سبلنگز, کتنے کالج اسٹوڈنٹس جن کا کوئی بہن بھائی نہیں ہے, 36 کالج اسٹوڈنٹس ایسے. کتنے ہیں جن کا ایک بہن بھائی ہے, 94. کتنے جن کا دو, 48 اینڈ سو آن. تو آپ کے پاس پورے 204 جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کا ڈیٹا آپ کے پاس آ گیا. اب اس کی ارتھمیٹک مین کیسا نکالیں گے, تو جو ہمارا طریقہ ہے وہ ہے کہ ہم اس کو ایڈ کرتے رہتے ہیں ساری ویلوز کو. یہ تو 204 ویلوز ہیں, تو ان کو دیکھیں کیسے نکالتے ہیں اور پھر ہم ایک فارمولا ان سے دیکھیں گے جو ہمارے لیے یوزفل ہو جائے گا. تو اب اگر آپ دیکھیں یہاں پر کہ ہم ریپرزینٹ کر رہے ہیں نمبر آف سبلنگس کو, جو ہمارا ویلو ہے اس کو ایکس آئے, یعنی کہ ایکس آئے ایکس ون از دا فرسٹ ویلو, ایکس ٹو از دا سیکنڈ ویلو, ایکس تھری از دا تھرڈ ویلو اینڈ سو آن. اینڈ فریکوینسی کو ہم ریپرزینٹ کرتے ہیں ایف آئی. آئی سبسکرپٹ ہمیں بتا رہا ہے کہ ایف آئی مینس ایف ون از 36, فریکوینسی آف دا فرسٹ گروپ از 36, فریکوینسی آف دا سیکنڈ گروپ از 94 اینڈ سو آن. اب ہمارے پاس کتنے زیروز ہیں, 36 زیروز ہیں. ہمارا جو اگر پرانا طریقہ ہے اس کے تحت ہم کریں تو ہمیں یہ لکھنا پڑے گا 0 پلس 0 پلس 0, یہ لکھتے جائیں گے ہم پلس 0 کتنی دفعہ, 36 ٹائمس. ٹھیک ہے, اچھا, یعنی کہ 36 اسٹوڈنٹس ایسے ہیں جن کی سبلنگ 0 ہیں, 94 اسٹوڈنٹس ایسے ہیں جن کی سبلنگ 1 ہے, جن کا ایک سبلنگ ہے. تو پھر ہم کریں گے پلس 1 پلس 1, کیونکہ ساری ویلوز کو ایڈ کرتے ہیں نا ارتھمیٹک مین میں, پلس 1. یہ ہم کریں گے 94 ٹائمز. ٹھیک ہے, اس کے بعد 48 ٹائمز ہم کریں گے جن کے دو سبلنگز ہیں, تو آپ کریں گے پلس 2 پلس 2 آل دا وے ڈاؤن ہیئر. اور یہ ہم کریں گے 48 ٹائمز, کیونکہ دیر آر 48 پیپل ہو ہیو ٹو سبلنگز. پھر 3 سبلنگز, 15 پیپل ہیو 3 سبلنگز, 3 پلس 3, ڈاٹ ڈاٹ کا مطلب میں پورے وہ نہیں لکھ رہا لیکن اوپر میں لکھ رہا ہوں کہ کتنے ہیں, 15 ہیں, 15 ٹائمز. پھر آپ کا آ گیا 7 پیپل ہیو 4 سبلنگز, تو پلس 4 پلس 4 پلس 4, یہ کتنے لوگ ہیں, یہ میرے پاس 7 لوگ ہیں. اس کے بعد 5 سبلنگز کتنے ہیں, 3 لوگوں کے, اور 6 سبلنگز ایک لوگ ایک اسٹوڈنٹ کے. 5 سبلنگز ہیں 3 لوگوں کے, 5 پلس 5 پلس 5, یہ تو میرا آ گیا آبویسلی 3 ٹائمز, پلس 6 سبلنگز ہیں ایک بندے کے, 6 ڈیوائڈ, یہ کتنے بندوں کے, ایک بندہ, ون پرسن ون ٹائم.
تو یہ میں نے سارے ڈیٹا کو یہاں پہ تو ٹیبل میں دیا ہوا تھا فریکوینسی کے, میں نے اس کو سب کو کھول کے اور ٹوٹل کتنے 204, تو اس سب کا میں ایڈ کر کے اس کو میں ڈیوائڈ کروں گا 204 سے. تو یہ ہماری بیسک ڈیفینیشن ہے ارتھمیٹک مین کی اگر آپ دیکھیں گے, لیکن آپ دیکھیں گے اس میں تو بہت سارا ہمیں کھول کے کرنا پڑے گا, لیکن بہت ساری ویلیو سملر ہے. زیرو کتنی دفعہ آ رہا ہے, 36 ٹائمس, تو اس کو میں لکھ سکتا ہوں 0 ٹائمس 36, 1 کتنی دفعہ آ رہا ہے 94 ٹائمس, 1 ٹائمس 94 پلس 2 کتنی دفعہ آ رہا ہے 48 ٹائمس, 2 ٹائمس 48 پلس 3 آ رہا ہے 15 ٹائمس, 3 ٹائمس 15, 4 آ رہا ہے 7 ٹائمس پلس 4 ٹائمس 7, 5 آ رہا ہے 3 ٹائمس پلس 3 ٹائمس 5 پلس 6 آ رہا ہے 1 ٹائمس 6. تو یہ میں اس میں ہو کیا رہا ہے اگر آپ دیکھیں کہ ایچ ویلو آف ایکس از بینگ ملٹیپلائڈ ٹو اٹس فریکوینسی, ایچ ویلو آف ایکس از بینگ ملٹیپلائڈ ٹو اٹس فریکوینسی, دین دا نیکسٹ ویلو آف ایکس از بینگ ملٹیپلائڈ ٹو اٹس فریکوینسی, اور ان سب کو ملٹیپلس کو ہم ایڈ کر رہے ہیں. دیکھیں آپ 0 ٹائمس 36 پلس 1 ٹائمس 94 پلس 2 ٹائمس 48, ان سب کو ہم ایڈ کر لیں گے تو ہمارا آ جائے گا, اگر ہم ان کو ایڈ کریں گے تو ایک دس از اے مور کنسائز وے, رادر دین کو ان کو ہم اتنی دفعہ 36 ٹائمز لکھیں, ہم سمپلی کریں گے یہ کہ اگر ہمیں فریکوینسی ڈسٹریبیوشن دی ہوئی ہے تو ہم ایک کالم یہاں پہ ایڈ کر لیں گے وچ از دس ٹائمز دس, اس کی ویلو یہاں ایڈ کر لیں گے, دس ٹائمز دس اس کی ویلو ایڈ کر لیں گے, ان کا سم جو آ جائے گا, ان کا سم جو ہوگا دیر ول بی دا سم آف آل دیز نمبرز ان دا نیومریٹر, آف کورس اس کو پھر ہم ڈیوائڈ کر رہے ہیں ٹوٹل نمبر آف فریکوینسی سے وچ از 204. تو یہاں پہ ہم وہ لکھ دیں گے, اس کا سم لے لیں گے, جو ایور سم آئے گا XIFI, which is what we're going to write here, XIFI, یعنی کہ ہر ایکس کی ویلو کو اس کے ایف سے ملٹیپلائی کیا, ان کی ویلوز یہاں پہ لکھ لی, ان کا سم کیا, اس سم کو ہم 204 سے ڈیوائڈ کر لیں گے تو ہمارا مین آ جائے گا. یہاں پر میں نے اس کو اگلے ٹیبل میں کیا ہوا ہے, آپ دیکھ لیں, تو ہر ویلو کو میں نے اس کے فریکوینسی سے ملٹیپلائی کیا ہے, ان کی ویلوز کو لکھا ہے XIFI 284. آپ کا مین کیا آ گیا 284 ڈیوائڈ بائی 204 which is 1.39. اب اس سے ہمارا ایک فارمولا بھی ڈرائیو ہو گیا آٹومیٹکلی, جس طریقے سے آپ نے کیا فارمولا یہ کہ اگر آپ کا ایک فریکوینسی ڈسٹریبیوشن دی ہوئی ہے, یعنی کہ آپ کو ایکس ویلیو دی ہوئی ہے اور فریکوینسیز دی ہوئی ہیں, اس کا اگر میں آپ کو مین نکالنے کو کہوں تو اس کا فارمولا ہے سمنگ آف آل دی ایکس آئی ایف آئی ویلوز ڈیوائڈیڈ بائی سمنگ آف آل دی فریکوینسیز, جو آپ کو نظر آ رہا ہے سم آف ایکس آئی ایف آئی از 284, سم آف آل دی فریکوینسیز 204. یہ ایک سمپل سا فارمولا آ گیا, اس فارمولے کو آپ ایزیلی استعمال کر سکتے ہیں. اچھا اب اگر گروپ ڈیٹا آتا ہے تو گروپ ڈیٹا کو فارمولا ہم یہی استعمال کریں گے, چاہے وہ فریکوینسی ڈسٹریبیوشن کا. گروپ ڈیٹا کا مطلب کیا ہے کہ ہم نے کلاس انٹرولز بنا لیے, ٹھیک ہے, اس کو ہم کہتے ہیں گروپنگ ڈیٹا کر لیے, ٹھیک ہے. یہ بھی گروپ تھا جو پچھلے فریکوینسی ڈسٹریبیوشن دیکھی تھی, اس کا یہ جنرل فارمولا آپ کے پاس اب آ گیا, ایکس بار از سم آف ایکس آئی ایف آئی ڈیوائڈیڈ بائی سم آف ایف آئی. اچھا اب ایک اور ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں, اس میں ہم کو دیا ہوا ہے ایک گروپ فریکوینسی ڈسٹریبیوشن ہے which summarizes the masses in kilograms measured to the nearest kilogram of a sample of 90 students. Find the arithmetic mean. اب اس میں انہوں نے ہم کو دیا ہوا ہے, ہماری کلاس آ گئی میسز 50 to 54, 55 to 59 and so on. اور ان کی فریکوینسی ساتھ میں آ گئی 12, 24, 29 and so on. تو obviously کیونکہ میس جو ہے اٹ از اے کنٹینیوس ویریبل, تو ہمیں سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے کہ اس کی کلاس باؤنڈریز بنانی ہے. تو ہم نے بنا دیا 50 میں سے 0.5 ایڈ کی, سبٹریکٹ کیا 49.5 بن گیا, 54 میں 0.5 ایڈ کیا 54.5 آ گیا. تو ہماری کلاس اسی طرح سے ساری کلاسز ہم نے بنائی. اب اس میں ہم نے کیا کرنا ہے, فارمولا ہم نے وہی لگانا ہے جو ابھی گروپ سیکوینس کا لگایا تھا ہم نے, گروپ فریکوینسی کا, لیکن اس میں ایک ڈفرنس ہے پچھلے ایگزامپل سے. وہ ڈفرنس کیا ہے کہ یہاں پر ہمارے پاس ایک ویلیو نہیں ہے. پچھلے ایگزامپل میں اگر آپ دیکھیں تو ہمارے پاس ایکس آئی آ گیا تھا, یہ دیکھا میں پچھلے ایگزامپل میں دیکھیں, جو آپ کا جو کالم تھا جو گروپنگ سی دیر واز ون ویلیو 0 1 2 3 4 اور اس ویلیو کو آپ نے فریکوینسی سے ملٹیپلائی کر دیا تھا, ٹھیک ہے, تو آپ کا ایکس آئی ایف آئی آ گیا تھا. یہاں پر ہمارے پاس ایک ویلیو نہیں ہے لیفٹ کالم میں, ایک پوری گروپنگ ہے, ایک رینج ہے, تو ہمیں ایک ایکس آئی ویلیو یہاں سے نکالنی ہے.
اس کو پھر ہم جب ایک ہماری ایکس آئی ویلو آ جائے گی اس کو فریکوینسی سے ملٹی پلائی کریں گے, سارے ایکس آئی ایف آئی ایس کو ہم ایڈ کر دیں گے اور پھر ہم وہ فارمولا لگا لیں گے. تو وہ کون سی ویلو ہوگی؟ تو کنوینشن یہ کہ وہ ویلو از دی مڈ پوائنٹ آف دا کلاس. ہماری کلاس ہے 49.5 سے 54.5, اس کا مڈ پوائنٹ نکالیں گے. مڈ پوائنٹ کیسے نکالیں گے؟ آپ لوگوں کو کسی ایوریج لے لیں گے دونوں کی, ایک بڑے نمبر میں سے چھوٹے کو سبٹریکٹ کر کے 2 سے ڈیوائڈ کر دیتے ہیں, یہ آپ کا مڈ پوائنٹ آ جائے گا. مڈ پوائنٹ جب آ جائے گا اس کو ہم ایکس آئی کر دیں گے اور اس کو ہم فریکوینسی سے ملٹی پلائی کر دیں گے. یہ ٹیکنیک ہوگی. تو اس میں آپ دیکھ لیں نیکسٹ سلائیڈ میں میں نے اس کو اس طرح سے سالو کیا ہوا ہے کہ آپ کا پہلے تین کالمس تو وہی ہیں جو پہلے تھے, چوتھے کالم میں میں نے مڈ پوائنٹ یا مڈ کلاس اس کو میں ایکس آئی لکھا ہوا ہے. تو آپ کا آ گیا 54.5 مائنس 49.5, 2 سے ڈیوائڈ کیا, آپ کا مڈ پوائنٹ آ گیا 52. پھر اس سے اگلی کلاس کا آ گیا 57, 62, 67 اور 72. یہ سارے آپ کے مڈ پوائنٹس آ رہے ہیں. اس کو پھر جس کو ہم ایکس آئی کر لیں گے, پھر ایکس آئی کو ایف آئی سے ملٹی پلائی کریں گے. 52 کو 12 سے کیا 624 آ گیا, 24 کو 57 سے کیا 1368 آ گیا. ان کا سم کیا ایکس آئی ایف آئی کا 5520. سو اس کا جو مین ہوگا وہ کیا ہوگا, 5520 ڈیوائڈ بائی سم آف دا فریکوینسیز. واٹ از دا سم آف دا فریکوینسیز؟ دیر آر 90 اسٹوڈنٹس. اس سے 90 سے ملٹی پلائی کیا, ایوریج آ گئی 61.33. دیٹ از دی ارتھمیٹک مین. ہم نے ارتھمیٹک مین نکال لیا, لیکن اس میں ایک چیز آپ کو ضرور نوٹ کرنی چاہیے کہ یہ دس از ناٹ این ایگزیکٹ ارتھمیٹک مین, اٹ از این ایسٹیمیٹ. ایگزیکٹ کیوں نہیں ہے؟ اگر آپ سوچیں کہ اس سے پچھلے ایگزامپل میں تو ایگزیکٹ مین تھا, اس میں اس لیے نہیں ہے کیونکہ اس میں ہم نے ایک چوائس میڈ کی, کہ وی میڈ اے چوائس کہ جی دس از گوئنگ ٹو بی مائی ایکس آئی. اور وہ چوائس ہم نے انٹیلیجنٹلی کی کہ جی دو اگر آپ کی کلاس کی انٹرول سائز آ رہے ہیں, ان کے جو بیچ کا جو ویلیو ہوگی اس کو ہم لے لیتے ہیں ایکس آئی. اور ہم نے پھر وہی فارمولا لگا دیا, سم آف ایکس آئی ایف آئی ڈیوائڈ بائی سم آف ایف آئی. تو ہم نے کیا یہ انٹیلیجنٹلی, لیکن آبویسلی اس میں ایک ہمارا بائس آ گیا, ایک انفارمیشن آ گئی وچ از ناٹ مے ناٹ بی 100% کریکٹ. تو اس لیے دی مین وی ہیو کیلکولیٹڈ از این ایسٹیمیٹڈ مین. ریئل مین از گوئنگ ٹو بی پریٹی مچ کلوز ٹو اٹ, بٹ ناٹ ایگزیکٹلی, ناٹ نیسسریلی ایگزیکٹلی دس نمبر. اچھا نیکسٹ سوال آتا ہے, ہم نے ابھی ارتھمیٹک مین دیکھا, دس از دی ایوریج یوز ٹو ہیو. اب ایک جیومیٹرک مین, یہ بھی بہت امپورٹنٹ کانسیپٹ ہے. اگر آپ دیکھیں کہ بہت ساری فائنانس میں جہاں پہ اپلیکیشنز آتی ہیں, جہاں پہ آپ کمپاؤنڈ چیزوں کو کمپاؤنڈ کر رہے ہوتے ہیں, انویسٹمنٹ ریٹرنس کو کیلکولیٹ کر رہے ہوتے ہیں اوور ملٹیپل پیریڈس, تو آپ دیکھیں گے اس میں نیچرلی جیومیٹرک مین استعمال ہوگا بجائے کہ ارتھمیٹک مین کے. اور ہم کچھ ایگزامپلز ان کے دیکھ لیں گے کمپیئر کرنے کے لیے. اس کا بالکل ارتھمیٹک مین ہی کی طرح سے ایک لحاظ سے ڈیفائن ہوا ہے, لیکن ارتھمیٹک مین میں کیا تھا, ہمارے پاس n ویلیوز ہیں, ہم نے ان کو ایڈ کیا اور ان کو پھر ڈیوائڈ کر دیا. اس میں کیا کریں گے, اگر ہمارے پاس n ویلیوز ہیں, ہم ان n ویلیوز کو آپس میں ملٹی پلائی کر دیں گے. ملٹی پلائی کیا, اس کے بعد اس کا ہم nth روٹ لے لیں گے, یعنی کہ اگر n ویلیوز ہیں تو اس کا پاور لے لیں گے 1 اوور n. تو پہلے میں ہم نے ایڈ کیا تھا اور n سے ڈیوائڈ کیا تھا, اس میں ہم ملٹی پلائی کریں گے اس کا nth روٹ لے لیتے ہیں. دیٹ از دی ڈیفینیشن آف دا جیومیٹرک مین. اس کی جو نوٹیشن استعمال ہوتی ہے اس کو اکثر GM فار جیومیٹرک مین آپ دیکھیں گے اکثر کتابوں میں. اچھا اس میں جو نیچے سب سے پہلے میں نے سلائیڈ میں نوٹیشن لکھی ہوئی ہے اس کو میں ذرا سمجھا دوں. وہ پائے کا بڑا سا نشان ہے اور i equal to 1 to n a i to the power 1 over n. یہ کیا چیز ہے, اس کو تھوڑا سا ایک منٹ دیکھ لیتے ہیں تاکہ آپ اگر آپ اس کو کہیں سمبل کو لکھا ہوا دیکھیں تو آپ کنفیوز نہ ہو. اگر آپ کو یاد ہوگا کہ اگر ہمارے پاس n ویلیوز ہیں a1 a2 an, تو ان کو اگر ہم نے ایڈ کرنا ہے تو ہم نے اس کے لیے سگما, گریک لیٹر سگما ایجاد کیا تھا اور ہم نے کہا تھا اس کو ہم لکھ سکتے ہیں ai, where i goes from 1 to n. اس کا مطلب یہی ہے a1 plus a2 ڈاٹ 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 پلس اے این, یعنی کہ ہم ساری ویلوز کو ایڈ کر رہے ہیں. اگر ہم ساری ویلوز کو ملٹی پلائی کر رہے ہیں تو اس کے لیے بھی اگر ہم ایک سمبل ایجاد کر لیں تو کیا ہوگا, تو اس کے لیے جو میتھمیٹکس میں سمبل ایجاد کیا ہوا ہے وہ ہے بگ پائے, اسٹل آئی گوز فروم 1 ٹو این اے آئی. اس کا مطلب یہ ہے کہ آئی ایم ملٹی پلائنگ اے ون ٹائمس اے ٹو ٹائمس اے این. تو یہ جس نوٹیشن ہے ہم نے اس کو
اپنی سمپلیفیکیشن اپنی آسانی کے لیے, جیسے کہ میں نے آپ کو ایک دفعہ بتایا تھا کہ میتھمیٹکس میں ہم ان نوٹیشنز ایجاد کرتے ہیں تاکہ ہماری لائف تھوڑی آسان ہو. انسٹیڈ آف رائٹنگ دس ہول تھنگ وی رائٹ دس, انسٹیڈ آف رائٹنگ دس ہول تھنگ وی رائٹ دس, دے مین دا سیم تھنگ. ٹھیک ہے, تو یہ جیومیٹرک مین آپ کا آ گیا, اس کی یہ فارمولا آ گیا. اس کا ایک اور فارمولیشن بھی ہے, ہم دیکھ لیتے ہیں ابھی. ایک اور فارمولیشن اس کی کیا ہے کہ کیونکہ اس میں آپ ملٹیپلیکیشن کر رہے ہیں پھر روٹس لے رہے ہیں, تو اس میں اگر آپ کو یاد ہوگا اسکول میں اگر آپ نے لاگریدمس پڑھے ہوں, ہائی اسکول میں لاگریدمس پڑھے تھے آپ نے, ان کو ہم استعمال کر کے اس کو تھوڑی سی کیلکولیشن کو آسان کر سکتے ہیں. اٹ ڈیپینڈ آن یو کہ اگر آپ کے اس کیلکولیٹر میں ایسے کہ آپ ملٹیپلائی کر کے nth روٹ لے لیں, دیٹس فائن, لیکن اس کی کیلکولیشن کو تھوڑا سا ہم آسان کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کیسے کرتے ہیں. وہ یہاں پہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ اگر آپ کو یاد ہو کہ کچھ لاگریدمس کی پراپرٹیز میں آپ کو ریویو کر دیتا ہوں, پراپرٹیز آف لاگریدمس. پراپرٹیز آف لاگریدمس کیا ہیں؟ جو بیسک پراپرٹی ہے وہ یہ ہے کہ لاگریدم آف ٹو نمبرز اف دے آر بینگ ملٹیپلائڈ دیر از ایکول ٹو لاگریدم آف دا فرسٹ نمبر پلس لاگریدم آف دا سیکنڈ نمبر. یہ ایک پراپرٹی ہے جو آپ کو آنی چاہیے لاگریدم کی. دوسری پراپرٹی لاگریدمس کی ہے کہ لاگریدم آف اے ٹو دا پاور سم نمبر این از ایکول ٹو این ٹائمز لاگریدم آف اے. یہ ایکچولی یہ والی پراپرٹی جو ہے یہ پہلی پراپرٹی سے ہی آتی ہے. کیسے آتی ہے؟ لاگریدم اے ٹو دا پاور این کا کیا مطلب ہے؟ دس از ایکول ٹو لاگریدم آف اے ٹائمز اے آل دا وے ڈاؤن. ہم اے کو ملٹیپلائی کریں این ٹائمز. وہ پہلی پراپرٹی صرف دو نمبرز کے لیے نہیں, تین نمبرز کے لیے بھی ہوتی ہے, چار نمبرز کے لیے بھی ہوتی ہے, سو آن, ہر نمبر کے لیے ہوتی ہے. تو دس از ایکول ٹو لاگ آف اے پلس لاگ آف اے پلس لاگ آف اے. یہ کتنی ٹائپ کیا ہم نے؟ این نمبرز تھے. سو دس از این لاگ آف اے. دیٹ از ہاؤ وی گاٹ دس. تو یہ دونوں پراپرٹیز آپ کو یاد ہونی چاہیے کہ لاگ of multiples of numbers is equal to the sum of their logarithms and logarithm of a power is simply n times logarithm of that number. Logarithms ایجاد اس لیے ہوئے تھے کہ ملٹیپلیکیشنس کو ایڈیشن میں کنورٹ کرنا تھا. اچھا, اب ہمارا فارمولا آ گیا جیومیٹرک مین کا, جی ایم. فارمولا کیا آیا ہے ہمارا؟ ایکس ون ٹائمس ایکس ٹو ٹائمس ایکس این. یہ این نمبرز آ گئے ہیں اور ان کی پاور ہم نے لینی ہے 1 اوور این. تو اگر میں دونوں سائڈ کے لاگریدمز لے لوں تو میرا آ جائے گا لاگریدم. لاگریدم از آفٹر آل اے فنکشن, تو ہم کوئی بھی نمبر ہو اس کو ہم لاگریدم لے سکتے ہیں, فنکشن اپلائی کر سکتے ہیں. لاگریدم آف دا جیومیٹرک مین از ایکول ٹو لاگریدم آف ایکس ون x2 dot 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 xn to the power 1 over n. اب جو سیکنڈ پراپرٹی ہے لاگ ریدم آف سم نمبر ٹو دا پاور این از سمپلی این ٹائمز لاگ ریدم آف دیٹ نمبر. لاگ ریدم آف سم نمبر پاور این از اکول ٹو دس پاور کمز ڈاؤن ٹو 1 اوور این لاگ ریدم آف ایکس ون ایکس ٹو ایکس این. پہلی پراپرٹی یہ لگائی. دوسری پراپرٹی کیا کہتی ہے؟ کہ اگر نمبرز ملٹیپلائی ہو رہے ہیں تو لاگریدمز ایڈ ہوں گے. سو دیر از ایکول ٹو 1 اوور این لاگریدم آف ایکس ون پلس لاگریدم آف ایکس ٹو پلس ڈاٹ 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 لاگریدم آف ایکس این. اس کو میں لکھ سکتا ہوں اپنی پریسائز نوٹیشن میں, دیر از ایکول ٹو 1 اوور این سم as I goes from 1 to n logarithm of xi. So logarithm of gm is equal to this. Likh lete hain, logarithm of the geometric mean is 1 over n sum
i goes from 1 to n, logarithm of x i. اچھا logarithm inverse function بھی لگتا ہے اس میں, اس کا inverse ہوتا ہے log, inverse log یا anti log اسے کہتے ہیں. تو اس کا مطلب اگر ہم نے دونوں طرف inverse function apply کیا تو آپ کا آ جائے گا geometric mean is equal to anti log, which is the inverse function of the log function. Left side پہ anti log اور log اس کو cancel کر دیں گے تو آپ کا جی ایم آ جائے گا geometric mean. Right side پہ اس پورے expression کا anti log لے لیں گے, that is 1 over n sum i equals 1 to n logarithm of x i. تو یہ ایک ڈفرنٹ فارمولیشن ہے جیومیٹرک مین کی. ضروری نہیں کہ آپ اس کو استعمال کریں, لیکن میں نے آپ کو اس لیے دے دی کیونکہ اس میں ہوتا ہے کہ اگر آپ لاگریتم استعمال کریں تو آپ نے کیا کیا, آپ نے بیسیکلی جیومیٹرک مین کو کنورٹ کر لیا ہے ارتھمیٹک مین میں ان اے وے. اگر آپ اس فارمولے کو غور سے دیکھیں, سو دس از دی ارتھمیٹک مین آف دا لاگریتمز آف ایکس آئی, لاگ آف ایکس ون پلس لاگ آف ایکس ٹو پلس لاگ آف ایکس این, ان کو ایڈ کیا ڈیوائڈ کیا ان سے. تو ارتھمیٹک مین لیا آپ نے لاگریتمز کا اور اس کا اینٹی لاگ لے لیا. تو سم ٹائمز پیپل فائنڈ اٹ ایزیئر ٹو یوز دس فارمولیشن, تو یہ بھی آپ کو آنی چاہیے. اچھا واپس چلتے ہیں اپنے ایگزامپلس کی طرف. کوشچن یہ سب پیدا ہوتا ہے کہ آپ کس وقت ڈسائڈ کریں گے کہ جی ہمیں کچھ ڈیٹا دیا ہوا ہے, ہم اس میں ارتھمیٹک مین استعمال کریں یا جیومیٹرک مین استعمال کریں, کیا ڈسیزن ہو. تو وہ اکثر آپ ایک تو پریکٹس سے آئے گا, لیکن کچھ سینیریوز ایسے ہوتے ہیں جن کو آپ سمجھیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ کس سینیریو میں لگانا ہے. پہلا ایگزامپل ہے یہ فائنینس میں سے, ایگزامپل ہے فائنینشیل اپلیکیشن میں سے, کہ کمپنی اے ہیز گرون اوور دا لاسٹ 3 ایئرز بائی 10 ملین, 12 ملین اینڈ 14 ملین ڈالرز ریسپیکٹولی. واٹ از دی ایوریج اینوئل گروتھ اماؤنٹ, یعنی کہ اوور دا پیریڈ آف 3 ایئرز ان کا ایوریج گروتھ اماؤنٹ کیا تھا. یہ جو ہے یہ بیسک اپلیکیشن ہے ارتھمیٹک مین کی. پہلے ایئرز میں گروتھ اماؤنٹ تھا 10 ملین, دوسرے میں تھا 12 ملین, تیسرے میں تھا 14 ملین. تو اوور دا پیریڈ آف 3 ایئرز 10 پلس 12 پلس 14, 36 ڈیوائڈ بائی 3 از 12. سو ایوریج گروتھ ریٹ آپ کا آ گیا, اینوئل گروتھ اماؤنٹ آ گیا 12 ملین ڈالرز. یہ ارتھمیٹک مین کی اسٹریٹ فارورڈ اپلیکیشن ہے. اب اس کو میں اگر تھوڑا سا سینیریو کو چینج کروں, اسی سینیریو کو, اب مجھے تو انفارمیشن گیون ان اے سلائٹلی ڈفرنٹ مینر. اس میں مجھے بتایا ہوا ہے کہ دا پروفٹ آف کمپنی بی ہیز گرون اوور لاسٹ 3 ایئرز بائی 2.5%, 3% اینڈ 3.5%. واٹ از دی ایوریج گروتھ ریٹ. پتا مجھے ابھی بھی ایوریج گروتھ ریٹ کرنا ہے, لیکن اب مجھے ایوریج گروتھ اماؤنٹ نہیں کرنا, ایوریج گروتھ ریٹ یعنی کہ ایوریج گروتھ پرسینٹیج کیا ہے وہ پتا کرنی ہے. تو اب اس میں میں ارتھمیٹک مین لگاؤں گا کہ جیومیٹرک مین لگاؤں گا. غلطی اس میں اس وقت ہوگی اگر آپ کہیں گے 2.5% پہلے سال کا گروتھ ریٹ, 3% دوسرے سال تھا, 3.5% تیسرے سال تھا, ان کو ایڈ کر کے ہم 3 سے ڈیوائڈ کر دیں گے, ارتھمیٹک مین لے لیں گے, وہ 3% آ جائے گا. از دیٹ کریکٹ؟ اینڈ یو ول فائنڈ دیٹ از ناٹ کریکٹ. اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ایک جیومیٹرک مین آئے گا اور کیوں آئے گا. ان ریالٹی آپ کا پہلے سال جو گروتھ ریٹ تھا 2.5% تھا, تو جو آپ کا پرنسپل اماؤنٹ تھا اس پہ کتنا گروتھ ہوا آپ کا؟ پرنسپل اماؤنٹ 1 ہے, ٹھیک ہے 1, اس میں آپ کا 2.5% ایڈ ہو گیا, تو پہلے سال آپ کا گروتھ ریٹ ہوا 1.025. اس کے اگلے سال آپ کا جو پرنسپل تھا وہ چینج ہو گیا, آپ کا پرنسپل 1 نہیں رہا, اب آپ کا پرنسپل بن گیا 1.025, اس کے اوپر 1.03, کیونکہ اس کے پرنسپل کے اوپر جو گروتھ ریٹ لگا وہ 3% کا لگا, تو آپ کا گروتھ ہوا 1.03. اور اسی طرح تیسرے سال 1.035, 3.5%. اور چونکہ 3 سال کا گروتھ ریٹ آپ ملٹیپلائی کر رہے ہیں, آپ نے ان تینوں کو ملٹیپلائی کیا اور اس کی پاور لے لی 1/3, تو آپ کا اماؤنٹ آ گیا 2.992. اٹ از ناٹ 3% وچ وڈ بی دی ارتھمیٹک مین, بٹ 2.9992. اگر آپ اس کو دیکھنا چاہیں تو نمبرز کو ڈال کے دیکھ لیجئے کہ اگر آپ ارتھمیٹک مین لیں گے تو آپ کی کیلکولیشن کریکٹ نہیں ہے. تو اگر اسی سلائڈ میں آپ دیکھیں بعد میں, تو آپ دیکھیں گے کہ ہم نے ایک ایگزامپل لے لیا کہ بی نے اسٹارٹڈ ود 100 ملین ڈالر پروفٹ, 100 ملین ڈالرز ان کے پاس بینک میں تھے. اگر تو ہم جیومیٹرک مین استعمال کریں گے تو اس میں کیا ہوگا, اس کا ایگزامپل ہم ایک دفعہ پہلے بھی کر چکے تھے جب ہم جیومیٹرک سیکوینسز پڑھ رہے تھے. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک کمپنی ہے, اس کا گروتھ ریٹ کیا ہو رہا ہے یا اس کا کمپاؤنڈ ریٹ کیا ہو رہا ہے. تو پہلے سال گروتھ ریٹ تھا 100 ملین ڈالرز پہ, میں آپ کو تھوڑا سا ایگزامپل دے دوں تاکہ آپ اس کو یاد رکھیے. تو پرنسپل اماؤنٹ تھا آپ کا 100 ملین, پہلے سال آپ کا گروتھ ریٹ تھا 2.5%. تو اس پرنسپل پہ آپ کا کتنا گروتھ ہوا, 0.5
0.025% is 0.025. اس کو جب آپ نے اس سے ملٹی پلائی کیا تو یہ آپ کا گروتھ ریٹ آ گیا. سو آپ ایٹ دی اینڈ آف دا فرسٹ ایئر آفٹر دا انیشیل ایٹ دی اینڈ آف دا فرسٹ ایئر جو آپ کا انیشیل اماؤنٹ تھا 100,000 اس میں اب آپ کا یہ ایڈ ہو گیا. ٹھیک ہے, تو اب آپ کا کتنا اماؤنٹ رہ گیا 100 million پلس 100 million ٹائمز 0.025. اگر 100 million کو میں فیکٹر آؤٹ کر لوں تو آپ کا بن جائے گا 1 plus 0.025 is 1.025. تو پہلے ایئر کے اینڈ پہ آپ کا جو اماؤنٹ پرنسپل ہے وہ اب یہ ہے, یہ نہیں رہا. تو دوسرے ایئر آپ اس پہ جب پرنسپل اماؤنٹ لگائیں گے تو وہ آئے گا 1.03 لگ رہا ہے, 3%. تو اسی طرح دوسرے سال کے بعد آپ کا آئے گا 1.03. تیسرے سال آپ کا پرنسپل یہ ہو گیا, اس پہ کتنا انکریز ہوگا 3.5% which will become 1.035. تو ایٹ دی اینڈ آپ کا یہ پرنسپل اماؤنٹ آئے گا. واپس چلتے ہیں ایگزامپل کی طرف, تو یہ آپ کا پرنسپل اماؤنٹ آئے گا اگر آپ جیومیٹرک مین کو استعمال کر رہے ہیں. وہ بالکل کریکٹ پرنسپل اماؤنٹ آئے گا. کیوں؟ کہ اس پہ جو پچھلا ہمارا ایئر اس پہ جو پرنسپل تھا اب اس کے اوپر ہم نے نیا گروتھ ریٹ آیا. یہ نہیں کہ گروتھ ریٹ کانسٹنٹ رہا, گروتھ ریٹ بدلتا رہا ہے. And from one year to other is different. تو اگر یہ ہم اماؤنٹ نکالیں گے تو یہ آپ کا بنتا ہے 109,270,125. لیکن اگر آپ نے سمپلی ارتھمیٹک مین نکال لیا تو پہلے سال بھی آپ کا ارتھمیٹک مین آپ کا گروتھ ہوگا 1.03, دوسرے سال بھی 1.03, تیسرے سال بھی 1.03. دیٹ از ناٹ کریکٹ. آپ اگر نمبرس کو دیکھیں, جیسے کہ ابھی میں نے دکھایا, تو آپ کا نمبر آئے گا 109,272,700. یہ اس میں زیادہ آئے ہیں, آپ کے 2,000 اور 575 ویلیوز زیادہ آئی ہے. تو جیومیٹرک مین از دی مور اپروپریٹ تھنگ ٹو ڈو ہیئر. تو جب آپ کے پرسینٹیجز کی آپ ایوریج لے رہے ہیں, فار ایگزامپل اسپیشلی اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ سینیریو ایسا ہے جہاں پہ تھنگز آر نیچرلی ملٹی پلائنگ, تو جب آپ نے اس کو لکھ کے دیکھا تو آپ نے دیکھا کہ چیزیں ملٹی پلائی ہو رہی ہیں. 1.025 ول ملٹی پلائی بائی 1.03. تو پھر اب آپ جیومیٹرک مین لیں گے, ارتھمیٹک مین نہیں لیں گے. تو اس ایگزامپل میں ہم نے دیکھا کہ کب ہم ارتھمیٹک مین لیتے ہیں, کب جیومیٹرک مین لیتے ہیں. ایک اور مین کی کیفیت ہے یا اس کی ایک اور فارمولیشن ہے, اس کو کہتے ہیں ویٹڈ مین. دس بیسکلی الاؤز فار اس کہ اگر ہم ڈفرنٹ کلاسز ہیں یا ڈفرنٹ گروپنگز ہیں ان کے ویٹس ڈفرنٹ ہیں تو اس کی ہم مین کیسے لیتے ہیں. اس کا ایگزامپل میں آپ کو دے دوں. اگر میرے پاس ایک کلاس ہے جس میں 50 اسٹوڈنٹس ہیں اور ان کا ایوریج سکور میں لوں میتھ کے ایک ایگزام میں, وہ آ گیا میرا سپوز 80. ٹھیک ہے, دوسری کلاس میں میرے دو اسٹوڈنٹس ہیں, ان کا میتھ کا سکور لیا, ان کی ایوریج آ گئی 90. ایک کلاس میں 50 اسٹوڈنٹس ہیں, ایوریج 80 آ گئی, دوسری کلاس میں دو اسٹوڈنٹس ہیں, ایوریج 90 آ گئی. اب اگر میں آپ سے کہوں کہ اچھا ان کی پورے دونوں کلاسوں کی ملا کے ایوریج کیا ہوگی, از اٹ 85, 80 اور 90 کے بیچ میں؟ نو, کیونکہ ویٹس ڈفرنٹ ہیں. اس کلاس میں بہت زیادہ بچے ہیں تو اس کو آئی ہیو ٹو ٹیک کیئر آف دیٹ, آئی ہیو ٹو وری اباؤٹ کہ اس میں زیادہ بچے ہیں تو ان کا ویٹ زیادہ ہوگا, جس میں کم بچے ہیں اس کا ویٹ کم ہوگا. تو اس کو ہم کہتے ہیں ویٹڈ مین. اس کی جو فارمل ڈیفینیشن ہے وہ آپ دیکھ لیجئے. سپوز کہ آپ کے پاس ڈیٹا سیٹس ہیں X1 through XN, اور ہر ڈیٹا سیٹ کا کے ساتھ ایک ویٹ ایسوسیٹڈ ہے. X1 کے ساتھ W1 ایسوسیٹڈ ہے, X2 کے ساتھ W2 ایسوسیٹڈ ہے, اینڈ سو آن. تو اس کا ویٹڈ مین ایکس بار کیسے کیلکولیٹ کریں گے؟ آپ ہر ڈیٹا ویلیو کو, ڈیٹا سیٹ کی ویلیو کو اس کے کورسپونڈنگ ویٹس کے ساتھ ملٹی پلائی کریں گے, X1 W1 X2 W2, اور ان کو آپ ایڈ کر کے ڈیوائڈ کریں گے ٹوٹل ویٹ کے ساتھ, W1 plus W2 all the way through WN. اس میں آپ کو ایک چیز نوٹ کریں گے کہ جو ویٹڈ مین ہے اٹ از اے مور جنرل مین. جو ارتھمیٹک مین ہم اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں, اٹس ایکچولی ون, it's actually a weighted mean where all the weights are equal to 1. اگر آپ جہاں W1 through WN ہے اس کی جگہ آپ 1 ڈال دیں تو آپ کی arithmetic mean کی definition آ جائے گی, X1 plus X2 ... XN / N, 1 plus 1 plus 1 n times is equal to n. تو arithmetic, so arithmetic mean is a special case of the geometric mean where all the weights are equal to 1.
اچھا اس کا ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں. جیسے کہ میں نے بیان کیا تھا کہ آپ کو ویٹس کو کنسیڈر کرنا ہے, اور ہم دیکھ لیتے ہیں کہ کیوں ہم نے اس کا فارمولا اس طرح سے لکھا ہے جیسے کہ پیچھے آیا. تو میرے پاس دو کلاسز ہیں, ایک میں 20 اسٹوڈنٹس ہیں اینڈ دوسرے میں 30 اسٹوڈنٹس ہیں. مارننگ کلاس میں 20 ہیں, ایوننگ کلاس میں اور آفٹرنون کلاس میں 30 اسٹوڈنٹس ہیں, اور ان کے گریڈز آ گئے ایک ٹیسٹ میں, وہ میں نے سب ریکارڈ کیے ہیں. سو کوشچن ہے کہ واٹ از دی ایوریج اسکور آف آل دا اسٹوڈنٹس اف دی ایوریج فار دا مارننگ کلاس از 80, مارننگ کلاس کے میں نے 80 کیے ہیں اینڈ دی آفٹرنون کلاس از 90. تو اکثر لوگ اس میں یہ غلطی کر دیتے ہیں کہ وہ کہیں گے اچھا ایک گروپ کی 80 آ رہی ہے دوسرے کی 90 آ رہی ہے, ان دونوں کو ایڈ کر کے 2 سے ڈیوائڈ کر دو 85 آ جائے گی. دیٹ از ناٹ کریکٹ, کیونکہ جو دو گروپس آپ کنسیڈر کر رہے ہیں وہ ایکول نہیں ہے, ایک بڑا ہے ایک چھوٹا ہے. تو آپ کو یو ہیو ٹو ٹیک دیر انٹو کنسیڈریشن. تو اس کے کیا طریقہ ہے؟ اس کا جو پہلا طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ سارے اسٹوڈینٹس کو ایڈ کر دیں. کیسے ایڈ کریں گے؟ 62 پلس 67 پلس 71 پلس 74 آل دا وے تھرو 98 پلس 81 پلس 82 پلس 83 84 آل دا وے تھرو 99. آپ نے تمام 50 بچوں کے اسکور کو ایڈ کیا, اس کو پھر آپ نے 50 سے ڈیوائڈ کر دیا. لیکن یہ کمبرسم پریکٹس کہ کیوں آپ اس کو کریں گے, سب چیزوں کو ایڈ کریں گے, جب آپ کو آلریڈی آپ کے پاس ایوریج آ چکی ہے دونوں کی. تو کیونکہ پہلے 20 کی ایوریج تھی 80, تو جو پہلے 20 نمبرز آپ کو ایڈ کریں گے ان کا سم کیا آئے گا؟ 80 ٹائمز دی ایوریج, سوری 80 ٹائمز 20. جو پہلے 20 نمبر ہیں ان کو ہم سم کریں گے, اس کا آئے گا 80 ٹائمز 20. دوسرے جو 30 نمبرز ہیں ان کی ایوریج آئی تھی 90, تو ان 30 نمبرز کو جب ہم سم کریں گے وہ آئے گا 90 ٹائمز 30. وہ آپ نے ایڈ کر لیا, اور نیچے آپ نے اب ٹوٹل بچے ایڈ کر لیے, 20 پلس 30 از 50. تو آپ دیکھیں دونوں طریقے سے آپ کا آنسر 86 آ رہا ہے. اگر آپ سلائڈ پہ دیکھیں, پہلے ہم نے ایکس بار نکالا ویٹڈ مین, اس میں ہم نے پورے 50 بچوں کے سکورز کو ایڈ کیا اور 50 سے ڈیوائیڈ کر دیا, 86 آ گیا. دوسرے میں ہم نے ویٹڈ مین کا فارمولا لگایا کہ پہلے 20 بچوں کی ایوریج 80 ہے, دوسرے 30 بچوں کی ایوریج 90 ہے, تو 80 ٹائمز 20 پلس 90 ٹائمز 30 وچ از اگین 4300 ڈیوائڈ بائی 20 پلس 30 از 8600. اس کو آپ نے ہمیشہ استعمال کر کے فارمولے کو, ہر گروپنگ کو اس کے ویٹس کے ساتھ استعمال کر کے پھر آپ نے ویٹڈ مین نکالنا ہے. اس میں ہمیں بتایا ہوا ہے کہ گروپ آف 10 میرڈ کپلس اینڈ 3 سنگل مین فاؤنڈ دیٹ دا مین ایج ایکس ڈبلو بار, ڈبلو از فار وومن, آف دا 10 وومن واز 41 اینڈ فار دا 13 مین دی مین ایج ایکس بار ایم واز 46. فائنڈ دا مین ایج آف دا ہول گروپ آف 23 پیپل. کیسے آپ کریں گے؟ آپ ویٹڈ مین کا فارمولا یہاں پہ لگائیں گے, ایکس بار is equal to 10 women آ رہی ہیں اور ان کا ویٹ کیا ہے 41, پلس 13 men ہیں ان کا ویٹ کیا ہے 46, divided by کتنے پیپل ہیں 23, 10 پلس 13. یہ تو ویٹڈ مین کا فارمولا ہے. 10 ٹائمس 41 از 410 پلس 13 ٹائمس 46 یہ کیا ہو جائے گا, 460 پلس 132, 460 ہوگا 46 ٹائمس 10 از 460, 46 ٹائمس 3 از 138. سو 460 پلس 138 از واٹ, 598 divided by 23. تو آپ کا آ گیا 1008 divided by 23. تو 1008 کو جب آپ 1008 کو آپ جب 23 سے ڈیوائڈ کرتے ہیں تو کیا آئے گا, 23 ٹائمس 4 از واٹ 92, آپ کا بچ گیا 88, 23 times 3 is 69, بچ گیا آپ کا 19.0. سو اب 23 جاتا ہے 190 میں, آپ اس کو کریں گے ٹائمس 8, 23 times 8 is 8 times 3 is 24, 2 آ گیا 16, 17, 18, 184 and 6 and it goes on for a while. لیکن آپ کی ایوریج آ گئی 43.8. تو ویٹڈ مین کے اس ایگزامپل میں ہم نے دیکھا کہ دو گروپس تھے, ان کی ویٹڈ مین کیسے نکالا جاتا ہے.
ہم اسی میجرز آف سینٹرل ٹینڈنسی کو کنٹینیو رکھیں گے نیکسٹ ٹائم. تھینک یو ویری مچ.